گوشہ مائل بلدی ڈیویژن بیگم بازار میں ڈپٹی میئر محمد بابا فصیح الدین کی قیادت میں ایک جائیداد اجلاس منعقد ہوا، جس میں 2 ستمبر کو منعقد شدنی جلسے عام میں شرکت سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس دوران حلقہ گوشہ محل کے مختلف علاقوں سے نوجوانوں نے ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ اس موقع پر گوشہ محل کارپوریٹر مکیش سنگھ، گوشہ محل انچارج پی سری نواس ریڈی، ہینڈی کیپ چیئرمین واسودیو ریڈی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔